السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصوائق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا آسماني برسات کی طرح جس میں اندھیرا اور گرج اور بجلی ہو موت سے ڈر کر کڑاکے کی وجہ سے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال دیتے اور اللہ تعالیٰ کافروں کو گھیرنے والا ہے، قریب ہے کہ بجلی ان کی آنکھیں اچک لے جائے، جب ان کے لیے روشنی کرتی ہے تو اس میں چلتے پھرتے ہیں اور جب ان پر اندھیرا کر دیتی ہے تو کھڑے ہو جاتے ہیں، اور اگر اللہ چاہے تو ان کے کانوں اور آنکھوں کو بیکار کر دے. یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. ناظرین کرام، آپ کی خدمت میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 19 اور 20 کی تفسیر کے ساتھ ہم حاضر ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے کلام کی اس تفسیر کو ہمیں سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جن لوگوں کا ان آیتوں میں ذکر کیا گیا ان کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق بخشے، آمین. فرمایا او کسیب من السماء فیہ ظلمات ورعد وبرق. مثال دیا اللہ تعالیٰ نے، منافقین کی دوسری مثال دیا اللہ نے، کہ جیسے آسمان سے بارش اترتی ہے تو بارش میں بجلی ہوتی ہے، گرج ہوتی ہے، کڑک اور اندھیرا ہوتا ہے، اور اس کے بعد اس بجلی میں چمک، گرج، کڑک، اندھیرا دونوں ہوتا ہے. منافقین کا جہاں ذکر کیا، کہا کہ دیکھو آسمان سے وحی اتری، اللہ کی جو وحی ہے قرآن سنت، یہ مثال بارش کی ہے. جس طرح بارش سے مردہ زمین سیراب ہوتی ہے، ہریالی میں تبدیل ہو جاتی ہے، اسی طرح اللہ کی وحی سے مردہ دلوں کو روشنی ملتی ہے، مردہ انسانیت کو رہنمائی ملتی ہے، زمین پر اللہ کا نظام قائم ہوتا ہے. تو اللہ کی وحی زمین والوں کے لیے، ایمان والوں کے لیے بارش کی طرح تھی. اور پھر مثال دیا کہ دیکھو اس بجلی میں تین چیزیں ہوتی ہیں، کڑک ہوتی ہے، گرج اور چمک ہوتی ہے، اور تاریکی بھی ہوتی ہے، دونوں چیزیں ہوتی ہیں، اور اس کے بعد یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں اور پھر بارش بھی ہوتی ہے. تو اب کڑک، چمک، گرج سب ہوتی ہے اور بارش بھی ہوتی ہے. تو منافقین کے خبث کو، ان کی گندگی کو، ان کی بے عملی کو اللہ نے اس آیت میں بیان کیا کہ دیکھو ان کے مکر کو کیسے، جیسے بارش ہوتی ہے، کڑک، چمک اور اندھیرا سب ہوتا ہے، لیکن بارش سے زمین جو ہے فائدہ اٹھاتی ہے، بنجر زمین فائدہ نہیں اٹھاتی. تو اللہ کا جو کلام ہے، جو اللہ کی وحی ہے، اس میں وعد ہے، وعید ہے، انعامات ہیں، سزائیں ہیں، ساری چیزیں ہیں. لیکن فضل اور عدل، یہ دونوں چیزیں، فضل ایمان والوں کے لیے ہے اور عدل اسات اور گنہگاروں کے لیے ہے. اور ہر شخص کا اللہ تعالیٰ نے اس میں ذکر کیا، کس طرح سے وہ یہ سوچتے ہیں کہ بجلی ان کی آنکھوں کو اچک لے گی. اس لیے کہ منافق آدمی، اس کی نگاہ بڑی کمزور ہوتی ہے، ایسا نہیں دیکھنے والی نگاہ، اس کی ایمان کی نگاہ کمزور ہوتی ہے، کیونکہ ظاہر میں وہ مسلمان ہوتا ہے. تو بجلی سے مثال دیا کہ بجلی جو اصل ہوتی ہے وہ ڈرانے کے لیے ہوتی ہے، کڑک، چمک اور اندھیرا یہ بھی ڈرانے کے لیے ہوتا ہے، لیکن اس کے اندر رحمت کتنی بڑی پوشیدہ ہے اللہ کی، وہ ہے بارش کی شکل میں. تو جو قوانین ہیں، جو سزائیں ہیں، جو خوف دلایا گیا، یہ ہے تو ڈرانے کے لیے، لیکن شریعت کے اندر اللہ کی رحمت پنہا ہے. ایمان والا جب ایمان کی لذت پاتا ہے تو ساری رحمتیں اللہ تعالیٰ اسے عطا فرماتا ہے. اور پھر کہا کہ کلما اضاء لهم مشوا فیہ، جب روشنی ہوتی ہے تو اس میں چلنا چاہتے ہیں، چلتے ہیں،
لیکن کفر کی تاریکی کی وجہ سے وہ روشنی ان کو فائدہ نہیں پہنچاتی۔ تو وحی کی روشنی کو دنیا کی جو بجلی کی کڑک چمک دمک گرج اور اندھیرا اور بارش، اس سے اس مثال کے ذریعے اللہ نے سمجھایا۔ یعنی ان آیتوں میں جو مسائل بیان کیے گئے، پہلا مسئلہ کہ منافق کمزور ہوتا ہے، اللہ کی شریعت کے ساتھ کھڑا نہیں ہو سکتا ہے، قانون کی پاسبانی وہ نہیں کر سکتا، اندر سے وہ جڑیں کھوکھلی کرتا ہے، اور بارش کی بجلی کی کڑک دمک اور چمک اور تاریکی کے ذریعے ایک مثال پیش کیا کہ دیکھو جو کمزور لوگ ہوتے ہیں وہ اس پر صبر نہیں کر پاتے، کوئی ادھر ڈرا ہے کوئی ادھر ڈرا ہے، اور آدمی ڈرتا ہی ہے، لیکن اس ڈر اور خوف کے پیچھے رحمت چھپی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی۔ تو اللہ کی شریعت بھی، جو قوانین ہیں، جو احکامات ہیں، جو پابندیاں ہیں، بظاہر آدمی ڈر اور خوف محسوس کرتا ہے، لیکن ایمان والا کبھی نہیں ڈرتا ہے۔ ایمان والا اس میں اپنی اللہ تعالیٰ کی قربت تلاش کر لیتا ہے اور ساری رحمتیں اس پر نچھاور ہو جاتی ہیں۔ دوسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ منافقین کے اندر خوف اور رعب ہمیشہ رہتا ہے، یعنی وہ ظاہر میں خوب بہادر بنیں گے لیکن وہ بہادر نہیں ہوتے، وہ ان کے دل میں خوف اور رعب دبدبا ہوتا ہے، اور معمولی سی چیزوں سے ڈر جائیں گے، دبک جائیں گے، جیسے بجلی سے کمزور جانور کمزور پرندے اڑ جائیں گے، بھاگ جائیں گے، جبکہ وہ بجلی ایک طرح کا خوف ہی دلاتی ہے، لیکن اللہ کی رحمت اس کے پیچھے ہوتی ہے۔ تو منافقین بھی کمزور لوگ ہوتے ہیں۔ تیسرا مسئلہ، قرآن کریم کی آیتیں، اللہ کا کلام اور وحی الہی بارش کی طرح ہے، جس طرح بارش زمین پر نازل ہوتی ہے اور زرخیز اور اچھی زمین پر وہ بارش فصلیں اگاتی ہے، پودے لہلاتے ہیں، پھل اور ہریالی اگاتی ہے، اللہ اس بارش کے ذریعے ہریالی اگاتا ہے، اور وہی بارش جب پتھر اور کنکر اور چٹیل زمین پر ہوتی ہے تو پھر وہ بارش کچھ نہیں اس سے ہوتا، کانٹے وغیرہ اگیں گے یا بارش کا پانی بہ جاتا ہے۔ تو اللہ کا کلام یہ بارش کی طرح ہے کہ بارش سے جس طرح ہر زمین فیضیاب نہیں ہو پاتی، اسی طرح کلام الہی سے سب کا دل فیضیاب نہیں ہو پاتا۔ جس کا دل صاف ہوتا ہے وہی اللہ کے کلام سے اثر قبول کرتا ہے، جس طرح صاف اور اچھی مٹی بارش کا اثر قبول کر کے ہریالی لاتی ہے، اسی طرح صاف اور ستھرے دل والا اللہ کے کلام کو پڑھ کر کے قبول کر کے اس کے دل کی دنیا روشن ہوتی ہے۔ سخت دل والا، بغض اور کینہ اور حسد رکھنے والا، یہ اس کلام سے فائدہ نہیں اٹھا پاتا۔ چوتھا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ منافقین وقتی طور سے کوئی روشنی دیکھیں گے، کچھ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کے، ایمان والوں کے ساتھ رہ کر کے، لیکن چونکہ دل کی دنیا تاریک ہے اس روشنی سے فائدہ نہیں اٹھا پائیں گے۔ اسی لیے آپ دیکھیں قرآن کا ترجمہ بھی کرتے ہیں، کفار بھی، منافقین بھی، مشرکین بھی، آیتیں بھی پڑھ پڑھ کر سناتے ہیں۔ کتنے آپ کو غیر مسلم ملیں گے کہ وید کے ساتھ قرآن بھی پڑھیں گے، پیغمبر اسلام کی سیرت بھی بیان کریں گے، لیکن حق اور ہدایت کی نعمت سے وہ محروم رہتے ہیں۔ کام کر دینا، اسپیچ دے دینا، بک لکھ دینا، آرٹیکل لکھ دینا، یہ الگ بات ہے، لیکن روشنی سے فائدہ اٹھانا، بارش سے فائدہ اٹھانا زرخیز زمین کا کام ہوتا ہے۔ زمین میں زرخیزی نہیں ہے تو بارش تو ہوگی لیکن وہ فائدہ نہیں اٹھا پائے گی۔ پانچواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی مشیت کا ذکر کیا کہ وہ جب چاہے جس کی چاہے روشنی چھین لے، جس کو جو چاہے چیز عطا کر دے۔ وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ، تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا، اللہ رب العالمین جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ اس لیے بندہ ہمیشہ دل بینا اللہ سے طلب کرے۔ اردو کا شعر ہے نا کہ دل بینا بھی کر خدا سے طلب، آنکھ کا نور دل کا نور نہیں۔ آنکھ کی روشنی اگر کسی کی مضبوط ہے تو ضروری نہیں کہ دل کی دنیا بھی روشن ہو۔ جس طرح زمین بغیر بارش کے ہریالی نہیں لا سکتی، اسی طرح انسان کا دل کلام الہی اور کلام وحی کو قبول کیے بغیر منور نہیں ہو سکتا،
روشن نہیں ہو سکتا، ایمان کی لذت سے محروم ہی رہے گا۔ چھٹا جو مسئلہ ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ منافقین لوگوں کے درمیان شک اور شبہ پیدا کرنے والے ہوتے تھے۔ ساتواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے ان آیتوں سے وہ یہ کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، جب چاہے بارش برسائے، جب چاہے بارش کے اثر کو ختم کر دے، جب چاہے بارش کا اثر ڈال دے، جب چاہے روشنی کر دے، روشنی کو چھین لے، روشنی ہے مگر اس سے فائدہ اٹھانے کی طاقت کو چھین لے، نار ہے مگر نور سے محروم کر دے بندے کو۔ اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ وَمَا أَمْرُنَا إِلَّا وَاحِدَةٌ كَلَمْحٍ بِالْبَصَرِ، یہ اللہ کا نظام ہے، اس لیے بندے کو کبھی بھی اللہ سے جب مانگنا چاہیے تو یہ اختیاری صورت نہ اپنائے کہ اللہ اگر تو چاہے تو مجھے معاف کر دے، تو چاہے تو ہدایت دے۔ نہیں، پورے وثوق اور یقین اور اطمینان کے ساتھ کہ میرے رب تیرے سوا کوئی ہدایت دینے والا نہیں ہے۔ سید الاستغفار جب ہم پڑھتے ہیں کہ اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ اے میرے رب، ترجمہ آپ دیکھ لیجئے گا سید الاستغفار کا، صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے دن اور رات کے کسی بھی حصے میں اس دعا کو یقین قلب کے ساتھ پڑھا اور دن میں موت ہو گئی اور دن میں پڑھا تو ضرور جنت میں داخل ہوگا، رات کے کسی حصے میں یقین قلب کے ساتھ پڑھا اور رات ہی میں موت ہو گئی تو ضرور جنت میں داخل ہوگا۔ تو کیا ہے اس میں؟ فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ، میرے رب تیرے سوا کوئی گناہوں کو بخشنے والا نہیں۔ اللہ سے کچھ طلب کیجئے تو پورے یقین کے ساتھ کہ اس دربار کے سوا کہیں اور سے نہیں ملنے والا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب تم میں سے کوئی دعا کرے تو یہ نہ کہے کہ اللہم اغفر لی ان شئت ارحمنی ان شئت، اگر تو چاہے تو معاف کر دے، تو چاہے تو بخش دے دے، اللہ تو چاہے تو رزق دے دے۔ نہیں، پورے وثوق اور یقین کے ساتھ کہے کہ فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ، میرے رب تیرے سوا کوئی گناہوں کو بخشنے والا نہیں ہے۔ تو جب بندہ اللہ سے مانگے، طلب کرے، ہدایت مانگنا ہے تو یقین کے ساتھ، روزی مانگنا ہے یقین کے ساتھ، اسی طرح سے رحمتیں مانگنی ہے تو پورے وثوق اور یقین کے ساتھ، اللہم اہدنی فی من ہدیت، اللہ تو مجھے ہدایت دے اور ان لوگوں میں سے بنا جن کو تو نے ہدایت عطا کیا، وعافنی فی من عافیت، مجھے عافیت عطا فرما اور ان میں سے بنا جنہیں تو نے عافیت عطا فرما۔ یہ نفاق کتنی خطرناک چیز ہے۔ جب منافقین کی ان خصلتوں کو آپ پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، دیکھتے ہیں کتنے برے لوگ زمین پر تھے اور کتنے خطرناک کردار والے لوگ ہیں، تو ایسی صورت میں اپنے کردار کی پختگی اور پاکیزگی کا اللہ سے سوال کرنا چاہیے۔ اور پوری تاریخ گواہ ہے کہ دنیا میں اسلام یا مسلمانوں کو کفر سے زیادہ نفاق نے نقصان پہنچایا ہے۔ ہزاروں لاکھوں نہیں کروڑوں لاشیں گر جاتی ہیں نفاق اور منافقین کے شر کی وجہ سے، جو کفار کا اعلی کار اور ایجنٹ ہوتے ہیں۔ مسلم قوم ان پر بھروسہ کرتی ہے اور وہ پوری قوم کو کٹوا اور مروا کر کے اسلام اور مسلمانوں کی رسوائی کا سبب بنتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں ان حالات کو دیکھتے ہوئے جو صورتحال منافقین کی، عہد نبوی کے منافقین کی بیان کی گئی، اس کو جان کر کے آج موجودہ جو منافقین ہیں ان کے شر سے باخبر رہنا اور ان کے مکر سے دور رہنا یہ انتہائی ضروری اور واجب ہے۔ اور سب سے بنیادی چیز وثوق اور ایمان کے ساتھ اللہ سے ہدایت طلب کرنی چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نفاق اور منافقین کے شر سے محفوظ رکھے اور ہمیں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کے نقش قدم پر قائم و دائم رکھے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ
وصحبه اجمعین. سامعین کرام، منافقین سے متعلق چند آیتوں کی وضاحت ہو چکی، اب اس کے بعد کی مجلس میں انشاءاللہ آیت نمبر 21 کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے، جس میں اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے لوگوں سے خطاب کر رہا ہے. کیا خطاب ہے، کیا گفتگو ہے، آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے. انشاءاللہ اگلی مجلس میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 21 کی تفسیر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.